पिछली आयतों में अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में हकीकत बयान कर दी। साफ तौर पर सच्चाई बिल्कुल क्लियरली वाज़ेह तौर पर बयान कर दी। लेकिन इतने पावरफुल एविडेंसेस के बाद भी, इतने क्लियर प्रूफ्स के बाद भी जब लोगों ने बात मानने से इनकार कर दिया, तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें मुबाहला की दावत दी कि आओ, हम भी आते हैं अपने बच्चों के साथ, अपनी औरतों के साथ, और तुम भी आओ अपने बच्चों के साथ, अपनी औरतों के साथ, और हम फिर मिलकर अल्लाह से दुआ करते हैं कि हम में से जो झूठा है उस पर अल्लाह की लानत हो। लेकिन उन्होंने ये चैलेंज कबूल नहीं किया। क्यों? क्योंकि वो कहीं ना कहीं जानते थे कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के सच्चे रसूल हैं, उनकी बातें सच्ची हैं, और हमारी किताबों में हमने कहीं ना कहीं तब्दीलियां की हैं, हम अपनी बातों को छुपा रहे हैं, या हमारी बात की सच्चाई में कहीं ना कहीं कमी है। अगर हमने ये मुबाहला किया तो नुकसान हम ही को होगा, इसलिए उन्होंने पीछे हटना बेहतर समझा। लेकिन इस बात के बाद अल्लाह सुब्हानहू तआला ने हमें एक बहुत खूबसूरत तरीका सिखाया है कि ऐसे सिचुएशन में जब तुम हो, जब सामने वाला अपनी हार कबूल कर ले या किसी चैलेंज को कबूल करने से इनकार कर दे, तो उसे जलील करना या उसे उसकी हार का एहसास दिलाना ये मकसद नहीं है, या उसके साथ सख्ती करना ये हमारा मकसद नहीं है। मकसद ये है कि उसे हिकमत के साथ, विजडम के साथ, अच्छे अंदाज में हक की तरफ बुलाया जाए। आगे की आयतों में अल्लाह सुब्हानहू तआला यही तरीका हमें सिखा रहे हैं कि ऐसी सिचुएशन में ऐसे लोगों से किस तरह से बात करो, कैसे उन्हें हक की तरफ बुलाओ, कैसे उन्हें दावत दो, कॉमन ग्राउंड से बात की शुरुआत करो, जिन बातों को दोनों तरफ के लोग कबूल करने के लिए तैयार हों, और फिर इस तरह से फाइनली उन्हें एक अल्लाह की इबादत की तरफ बुलाया जाए। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली, रब्बि ज़िदना इल्मा, अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन, अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुकल फ़हमन नबिय्यिना व हिफ़्ज़ल मुरसलीन वल मुक़र्रबीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम आयत नंबर 62 और उसके आगे पढ़ेंगे इंशाल्लाह। आप देखिए, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लोगों की तरफ रहमत बनकर आए थे, लेकिन जब वो अहले किताब से गुफ्तगू करते हैं तो उनका अंदाज बहुत सख्त है। इन आयतों में, पिछली आयतों में अल्लाह सुब्हानहू तआला इनसे पूछते हैं कि तुम किताब को जानते हो, तुम किताब का इल्म रखते हो, फिर तुम ऐसा कैसे कर सकते हो? देखिए, मुशरिकीन से तो कुछ खास उम्मीद नहीं थी, क्योंकि वो तो सदियों से जिहालत में थे, उनके पास तो कोई किताब का इल्म नहीं था। लेकिन अहले किताब के पास तो किताब का इल्म था, उनके पास तो पैगाम पहुंच चुका था। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला उनसे पूछते हैं कि तुम ऐसा कैसे कर सकते हो जबकि तुम सच को जानते हो, तुम खुद गवाह हो। फिर उसके बाद उन्हें मुबाहला का चैलेंज दिया गया, उसके बाद वो डर गए और पीछे हट गए। इसके बाद अल्लाह सुब्हानहू तआला का तरीका उनके साथ सख्ती का नहीं है, बल्कि बहुत नरमी का है। पहले अल्लाह ने मुसलमानों से कहा कि तुम शक मत करो अल्लाह की तरफ से आने वाली सच्चाई में। अल हक़्क़ु मिर रब्बिकुम, हक तुम्हारे रब की तरफ से है। फला तकुम मिनल मुमतरीन, तो ना तुम होना शक करने वालों में से। फिर इसके बाद अहले किताब को नरमी से दावत दी, कहा ठीक है, तुमने चैलेंज कबूल नहीं किया, लेकिन अब फौरन यहां से जाओ मत, जरा सोचो। तुम्हारा चैलेंज से पीछे हट जाना इस बात की निशानी है कि तुम दिल के अंदर कहीं ना कहीं ये जानते हो, तुम्हें लगता है कि ये सारी बातें सच्चाई हो सकती हैं, ये सारी बातें अल्लाह की तरफ से हो सकती हैं। आयत नंबर 62, इन्ना बेशक, हादा ये, लहुआ अलबत्ता वो, अल क़ससुल हक़ किस्से हैं जो सच्चे हैं। अल क़सस, क़ाफ सौद सौद इसका रूट है, क़स्सा या क़ुस्सु से है। किस्सा कहते हैं किसी कहानी को, किसी वाक़े को, किसी स्टोरी को। अल क़ससुल हक़, ये सच्ची कहानी है, द ट्रूथ। लेकिन क़सस जो होता है वो लफ्ज़ ऐसी कहानी के लिए आता है जो कदम ब कदम फॉलो की जा रही हो। जब कोई कहानी सुनता है तो सिर्फ वो अंजाम नहीं बता देता, बल्कि पहले ये वाक़या हुआ, फिर दूसरा ये हुआ, फिर तीसरा ये हुआ, ताकि सुनने वाला पूरी कहानी को कदम ब कदम समझ सके। जैसे पुराने ज़माने में कोई नानी दादी कोई कहानी सुनाती थी, तो बच्चे इंटरेस्ट से सुनते थे, और अगर उन्हें कहीं पानी पीने या कहीं जाना है तो वो कहते थे आप रुको, ऐसा ना हो कि बाकी बच्चे आगे की कहानी सुन लें और मेरा कुछ मिस हो जाए। तो वो रोकते थे उन्हें,
ताकि कोई चीज़ बीच में से मिस ना हो। यहाँ अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमें ये बता रहे हैं कि ये ईसा अलैहिस्सलाम की जो कहानी हमें सुनाई गई, वो पूरी सच्ची कहानी है और अल्लाह ने कदम ब कदम जितनी ज़रूरी बातें थी सब कुछ बयान कर दी है। ये हक है, ज़रूरत के मुताबिक मकसद को पूरा करने वाली कहानी है। यानी जो कुछ अल्लाह ने हमें बता दिया है वो सब का सब सबसे ज़्यादा अहम है, वो हक है यानी सच है, उसके पीछे एक मकसद है, एक पर्पज़ है जो पूरा यहाँ पर बयान कर दिया गया है। और अल्लाह ने हमें बहुत ज़्यादा डिटेल्स नहीं बताई। जो सारी बातें पुरानी किताबों में मिलती हैं वो सब कुछ हमें नहीं बताई गई। जितनी ज़रूरी थी वो बता दी गई और जितना जो कुछ हमारे लिए जानना ज़रूरी नहीं था वो नहीं बताया गया। लेकिन अफ़सोस की बात यह है कि अक्सर लोग उन बातों के पीछे लग जाते हैं जिनको कुरान में बयान नहीं किया गया है और उन बातों पर कम तवज्जो देते हैं जो असल में कुरान में बयान कर दी गई है। अक्सर लोगों की तवज्जो इन बातों पर होती है कि ये सब कुछ कब हुआ था? अच्छा कितने लोग थे? अच्छा वो वाक़या कहाँ पे हुआ था? उसकी लोकेशन क्या थी? उस ज़माने में उसे क्या कहा जाता था उस जगह को और आज हमारे ज़माने में उस जगह को क्या कहा जाता है? अच्छा उसके बाद क्या हुआ था? उसके पहले क्या हुआ था? जैसे कई लोगों को इस बात की फ़िक्र है कि ईसा अलैहिस्सलाम का बर्थ डेट कौन-सी दिन होता है? क्या ये 25 दिसंबर सही में उनका बर्थ डेट है या नहीं? या फिर किस जगह पर उनकी असल पैदाइश हुई थी? वो जगह कौन-सी थी? जिन बातों को अल्लाह ने नहीं बयान किया, वो सब कुछ हमारे लिए जानना ज़रूरी नहीं है। इट डज़न्ट मैटर कि उनका जन्म कहाँ हुआ था, वो जगह कौन-सी थी, वो वक़्त कौन-सा था, वो डेट क्या थी, क्योंकि ये सारी डिटेल्स असल मकसद को पूरा नहीं करती। तो कहने का मतलब ये है कि कुरान में यहाँ पर और हर जगह पर जितनी स्टोरी, जितनी बात बता दी गई, अगर हमारा फ़ोकस उधर ही हो, तो हम उसमें से सही लेसन्स को लर्न कर सकते हैं। वमा और नहीं, मिन इलाहिन कोई इलाह बरहक, इल्लल्लाह सिवाय अल्लाह के। पीछे हमने आले इमरान में पढ़ा था ला इलाहा इल्लल्लाह। सूरह बकरा में भी हमने पढ़ा ला इलाहा इल्लल्लाह। यानी अल्लाह के सिवा कोई और माबूद नहीं है, कोई और इबादत के लायक नहीं है। लेकिन यहाँ पर अंदाज अलग है। ये खास तौर पर उन लोगों से कहा जा रहा है जो अल्लाह को तो इलाह मानते ही हैं, मानते हैं कि अल्लाह इलाह है, लेकिन साथ में और किसी को शरीक कर लेते हैं, यानी अल्लाह के साथ किसी और को भी ये मकाम देते हैं। तो इसके ज़रिए उनके अकीदे को ठीक किया जा रहा है। उनसे कहा जा रहा है कि तौहीद पर आ जाओ। व इन्नल्लाह और बेशक अल्लाह ताला लहुआ, अलबत्ता वो अल अज़ीज़ुल हकीम बहुत ज़बरदस्त है, खूब हिकमत वाला है। यकीनन अल्लाह ताला ज़बरदस्त कुदरत रखने वाला है, हकीम है, हिकमत वाला है। और हकीम का माना सिर्फ ये नहीं कि वो हिकमत वाला है, बल्कि ये भी है कि वो हुक्म देने का हक रखता है। जब लोग अल्लाह की असल हिदायत से दूर हो जाते हैं, जब अल्लाह की किताब से दूर हो जाते हैं, असल किताब से यानी असल तौरात से, असल इंजील से, असल कुरान से, फिर क्या होता है? फिर मन गढ़ंत इबादत के तरीके निकाल लिए जाते हैं, नए नए अकीदे, नए नए तरीके। लोग दीन में ऐसी बातें शामिल कर लेते हैं जो अल्लाह ने नहीं उतारी होती। जैसे फला दिन आपको फला चीज़ बनाकर खानी है, ये इबादत है। फला दिन फला चीज़ खाना, ये कैसी नेकी है? इसमें क्या नेकी का काम है? या फला चीज़ पहनना, गले में ये डाल दो या हाथों में ये बांध लो, इसमें क्या नेकी है? इसमें ये इबादत कैसे हुई? कोई लॉजिक ही नहीं समझ में आता। इसे बांध लिया तो कैसे इबादत हो गई? कैसे आपने कोई नेकी का काम कर दिया? जब इंसान अल्लाह के कलाम से दूर हो जाता है, कुरान से दूर हो जाता है, फिर वो क्या करता है? फिर वो रिवायतों को, रस्मों को, बुजुर्गों की बातों को, दूसरी चीज़ों को अल्लाह के कलाम की जगह देने लगता है। तो ये सारी आयतें जो पीछे ईसा अलैहिस्सलाम का किस्सा हमें सुनाती हैं, उससे हमें क्या सीख मिलती है? कि सिर्फ एक अल्लाह की इबादत की जाए, अल्लाह की किताब और हिदायत को मजबूती से पकड़ा जाए, दीन में अपनी तरफ से कोई नया अकीदा, कोई नई बातें शामिल ना की जाए, अल्लाह के साथ किसी को शरीक ना ठहराया जाए। और यहाँ पर एक और अहम बात है जो हम सबको समझना ज़रूरी है। कुछ लोग अपना दीन दूसरों तक जब पहुँचाते हैं, तो दीन को आसान बनाने के लिए अल्लाह के अहकाम में कॉम्प्रोमाइज़ कर लेते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल, अगर कोई और रिलीजन का कोई शख्स है, वो आकर कहता है कि इस्लाम तो मुझे पसंद है, बातें तो मुझे अच्छी लगती है, लेकिन इसमें जो 5 वक़्त की नमाज़ है ये मेरे लिए मुश्किल है, ये नहीं हो सकता। कोई कहता है नहीं मैं तो पोर्क खाना नहीं छोड़ सकता, पोर्क तो मेरा फ़ेवरेट है।
اور اس پر کوئی مسلمان اس سے یہ کہے کہ کوئی بات نہیں، اگر آپ اللہ کو مانتے ہو، رسول کو مانتے ہو، کو فالو کر رہے ہو، ٹھیک ہے، چلتا ہے اتنا تھوڑا بہت، اتنا اسٹرکٹ نہیں ہے اسلام، آپ یہ نہیں کہہ سکتے۔ اسلام کے حکم کو، اس کے قوانین کو نہیں بدل سکتے کسی کے کمفرٹ کے لیے، قوانین تو وہی ہے، آپ اسے کم فالو کرتے ہو، زیادہ فالو کرتے ہو، کچھ لینینسی ہے تب تک جب تک آپ کوشش کر رہے ہو، اسے غلط سمجھ رہے ہو، لیکن پورے قوانین کو ہٹا نہیں سکتے، بدل نہیں سکتے، یہ نہیں کہہ سکتے کہ ٹھیک ہے کوئی بات نہیں، چلتا ہے، اللہ غفور الرحیم ہے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قیامت کے دن آپ کی شفاعت کریں گے اور آپ سب کچھ ٹھیک رہے گا، کوئی زیادہ بڑی بات نہیں ہے۔ نہیں، قرآن میں دی گئی حکم کو آپ اپنی طرف سے نہیں بدل سکتے، آپ یا کوئی بھی اور مخلوق یہ اختیار نہیں رکھتی کہ اللہ کے حکم کو بدل دے۔ وَإِنَّ اللَّهَ لَهُوَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ، یعنی اللہ ہی اصل اختیار رکھنے والا ہے، اللہ ہی اصل حکمت والا ہے۔ آیت نمبر 63، فَإِن، پھر اگر، تَوَلَّوْا، وہ منہ پھیر لیں، فَإِنَّا، تو بے شک، اللہ تعالیٰ، علیم، خوب جاننے والا ہے، بالمفسدین، فساد کرنے والوں کو۔ یہ جو لفظ ہے تولو، واو لام یا اس کا روٹ ہے، اس کا دو طرح سے معنی کیا جا سکتا ہے۔ فَإِن تولو، پھر اگر وہ منہ پھیر جائیں، پاسٹ ٹینس میں کہا جا رہا ہے کہ if they turn away، اور دوسرا معنی ہے پریزنٹ ٹینس میں if you all turn away، اگر تم سب منہ پھیر رہے ہو ابھی، یعنی یہ بات صرف ان کرسچن سے نہیں کہی جا رہی کہ اگر وہ سارے منہ پھیر لیں، بلکہ ہم سے بھی کہی جا رہی ہے، ہم جو آپ ابھی اس وقت قرآن پڑھ رہے ہیں، ہم سے کہا جا رہا ہے کہ اگر تم سب منہ پھیر لو، فَإِنَّ اللَّهَ، تو بے شک اللہ تعالیٰ، علیم، جاننے والا ہے، بالمفسدین، فساد کرنے والوں کو، فساد پھیلانے والوں کو۔ دیکھیں یہاں پر نوٹ کریں، فاسدین نہیں کہا گیا، مفسدین کہا گیا ہے۔ فاسد وہ شخص ہوتا ہے جو خود بگڑ جائے، اور مفسد وہ شخص ہوتا ہے جو دوسروں کو بھی بگاڑ دیتا ہے، فساد کو پھیلاتا ہے۔ یعنی یہاں پر بات صرف خود غلط ہونے کی نہیں ہے، بلکہ غلط بات کو آگے پہنچانے کی بھی ہے۔ دیکھیں، ہر شخص اپنے دین کو ریپرزینٹ کرتا ہے، اپنے دین کا نمائندہ ہوتا ہے، چاہے وہ اہل کتاب میں سے کوئی ہو یا مسلمان ہو۔ اگر آپ اپنے دین کو صحیح طرح سے پیش نہیں کر رہے ہو تو آپ لوگوں تک سچائی کی جگہ غلط بات پہنچا رہے ہو۔ ہر مسلمان اپنے اخلاق سے، اپنے رویے سے، اپنے عادات سے، اپنے طور طریقے سے، اپنی زندگی کے جینے کے طریقے سے لوگوں تک اسلام کو پہنچا رہا ہوتا ہے، اسلام کو ریپرزینٹ کر رہا ہوتا ہے۔ جب لوگ کسی مسلمان کو دیکھتے ہیں تو وہ اکثر یہ سوچتے ہیں کہ اگر یہ اسلام پر عمل کرنے والا شخص ہے تو اسلام شاید ایسا ہی ہوگا، اور یہ ہر جگہ پر ہوتا ہے۔ آپ مان لیجئے ایک شخص ہے جو ایک کنٹری سے دوسری کنٹری جاتا ہے، فار ایگزامپل ایک انڈین اگر کسی فارن کنٹری میں جاتا ہے اور وہاں جا کر کوئی غلط کام کرتا ہے، کوئی بھی غلط کام، مان لیجئے کچرا پھیلاتا ہے یا کوئی اور دوسرا غلط کام کرتا ہے، اور وہ لوگ وہاں پر اسے دیکھتے ہیں، دوسرا کوئی شخص ہے وہ بھی انڈین ہے اور وہی کام کرتا ہے اس کنٹری میں جا کر، وہ لوگ اسے بھی دیکھتے ہیں، ایک سے دو ایگزامپل دیکھنے کے بعد لوگوں کے دل میں یہ بات آ جاتی ہے کہ اچھا جتنے بھی انڈینز ہیں وہ سارے ایسے ہی ہیں۔ اسی طرح سے اگر کوئی مسلمان غلط کام کرتا ہے، ایک ایگزامپل دیکھا، دو ایگزامپل دیکھے، اس کے بعد لوگ یہ کہنے لگتے ہیں کہ اچھا اسلام ہی غلط ہے، اسلام ہی یہ بات کہتا ہے۔ یعنی ہر ایک مسلمان خاموشی سے بھی اسلام کا نمائندہ ہوتا ہے، چاہے وہ کوئی بات بولے یا نہ بولے۔ یعنی اگر کوئی شخص خود کرپٹ ہے، خود کوئی غلط کام کر رہا ہے تو وہ اس طرح سے اس کام کو نارملائز کر دیتا ہے۔ یعنی مان لیجئے کوئی ایک شخص ہے، کوئی مسلمان ہے جو کوئی غلط کام کر رہا ہے، کوئی غلط عقیدہ ہے اس کا، کوئی غلط رواج ہے، کوئی رسم و رواج ہے، اس کو فالو کر رہا ہے اور اسلام کے نام دے کر اسے فالو کر رہا ہے۔ دوسرا مسلمان جو اسے دیکھے گا وہ یا تو یہ سمجھے گا کہ اگر وہ کر سکتا ہے تو میں بھی کر سکتا ہوں، اس میں کچھ غلط نہیں ہے، یا ہو سکتا ہے وہ اسے ریلیجن کا پارٹ سمجھ کر فالو کرنے لگے۔ تو اس سے کیا ہوگا، وہ کرپشن، وہ غلطی، وہ غلط کام اس ایک شخص تک سیمت نہیں رہے گا، وہ آگے اور دوسرے لوگوں تک بھی پھیلے گا۔ تو اس آیت میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ پھر اگر تم منہ پھیر لو، یعنی تم سب یا وہ منہ پھیر لیں، تو بے شک اللہ تعالیٰ خوب جانتا ہے فساد کرنے والوں کو۔ آیت نمبر 64، قل، کہہ دیجئے، یا ایھا الکتاب، اے اہل کتاب۔ اہل کتاب سے مراد صرف یہاں پر یہود اور نصارہ نہیں ہے، کچھ علماء کے مطابق، کچھ مفسرین کے مطابق اہل کتاب سے مراد ہے وہ
यहूद और नसारा में से लोग जो किताब के अहल हैं, जो किताब को पढ़ते हैं, जो जानते हैं, जो उसका इल्म रखते हैं, जो आलिम तबके के लोग हैं, जो रैबाइज हैं, जो प्रीस्ट्स हैं। और किताब लफ्ज़ में तौरात और इंजील दोनों शामिल हैं, यहाँ तक कि कुरान भी शामिल है। अहले किताब यानी हम सब लोगों की तरफ भी यहाँ पर इशारा किया जा रहा है, जो कुरान को पढ़ने वाले हैं, जो कुरान का इल्म रखते हैं, जो कुरान वाले लोग हैं, उनसे भी कहा जा रहा है तालौ, आओ। आइन लाम वाव इसका रूट है, उलूव से है, जो बुलंदी के लिए इस्तेमाल होता है। बुलंदी के लिए भी ये लफ्ज़ आता है। तो बुलंदी की तरफ बुलाना यानी कि फिजिकली नहीं बल्कि बुलंद मकाम की तरफ, बुलंद कलिमे की तरफ, एक ऊंची और बुलंद बात की तरफ बुला रहे हैं कि आओ एक बड़ी और ऊंची बात की तरफ। इला कलिमतिन, एक कलमे की तरफ। कलिमा वैसे तो एक लफ्ज़ को या एक वर्ड को कहते हैं, लेकिन कलिमे से मुराद अल्लाह की बात, शरीयत की बात, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात, कुरान की बात, ला इलाहा इल्लल्लाह को भी कलमा कहा गया है। तो कलिमा, एक कलमे की तरफ आओ, एक बुलंद बात की तरफ आओ। सवा इन, जो बराबर है। सवा का जो रूट है वो है सीन वाव या, और सवा का मतलब होता है कोई दरमियानी चीज़, कोई बीच का हिस्सा जिससे दोनों तरफ के हिस्से बराबर हो जाते हैं। उसी तरह से सवा उस सबील भी आपने सुना होगा, यानी रस्ते का दरमियानी हिस्सा, जो बेहतरीन और सीधा हिस्सा होता है उसे सवा कहा जाता है। बैनना, हमारे दरमियान, व बैनकुम, और तुम्हारे दरमियान। तो अहले किताब से कहा जा रहा है कि अहले किताब आओ एक ऐसी बात की तरफ जो हमारे और तुम्हारे दरमियान मुश्तरक है, कॉमन है, कॉमन ग्राउंड्स की तरफ बुलाया जा रहा है। गोया ये कहा जा रहा है कि हम और तुम कुछ बातों में इख्तिलाफ रखते हैं, कुछ बातें ऐसी हैं जिसे तुम मानना नहीं चाहते, कुछ बातें ऐसी हैं जो तुम्हारी गलत है, लेकिन आओ पहले हम उन बातों की तरफ आए जिसमें हम दोनों मुत्तहिद हैं, जिस पर हम दोनों राजी हो सकते हैं। और वो कॉमन बात क्या है जिस पर हम दोनों अग्री करते हैं? वो ये है अल्लाह के ना अबुदा, हम इबादत करें, यानी तुम सब और हम सब मिलकर ना इबादत करें मगर अल्लाह की, इल्लल्लाह, मगर अल्लाह की। हम और तुम सब सिवाय अल्लाह के किसी और चीज़ की इबादत ना करें। जब ये लफ्ज़ इबादत इस्तेमाल होता है तो हमारे दिमाग में सबसे पहले रोज़ा, नमाज, अल्लाह की सामने सजदा करना, हज करना और अल्लाह से दुआएं करना, ये सारी चीज़ें जहन में आती हैं। हाँ, ये सारी चीज़ें इबादत का हिस्सा तो है, लेकिन कुरान में इबादत का माना इससे बहुत ज़्यादा वसी है। इबादत का रूट है आइन बा दाल। इबादत अब्द से निकला है। अब्द यानी कि बंदा, स्लेव। और स्लेवरी क्या होती है? अगर कोई शख्स किसी का स्लेव है, पहले ज़माने में जो स्लेवरी हुआ करती थी उसमें जो मालिक होता था उसके हुक्म के मुताबिक जो उसका बंदा होता था, जो उसका स्लेव होता था, वो हर काम करता था। तो अब्द या बंदा या स्लेव वो होता है जो अपने मालिक का हर हुक्म माने, जो उसकी तय की हुई हुदूद है, जो उसकी बाउंड्रीज है, उसके बाहर कोई काम ना करे। यानी अगर एक मास्टर, एक मालिक अपने बंदे से, अपने स्लेव से कहे कि ये सिटी, ये जो शहर है, ये तुम्हारी बाउंड्री है, इसके बाहर तुम नहीं जा सकते, तो उस शहर में तो तुम आज़ादी से घूम सकते हो, लेकिन इस शहर के बाहर जाने की तुम्हें इजाज़त नहीं है। तो वो बंदा उस शहर के बाहर नहीं जा सकता क्योंकि उसके मालिक का हुक्म है। अगर उसका मालिक उससे कहे कि ये सारे काम तुम्हारी जिम्मेदारी है, तुम्हें करने ही होंगे, तो वो बंदा उन कामों को करेगा। अगर किसी काम से मालिक रोके तो वो स्लेव उन चीज़ों से रुकेगा। तो अब्दुल्लाह, अल्लाह का बंदा, यानी अल्लाह उसका मास्टर है, अल्लाह उसका मालिक है और वो उसका स्लेव है, वो उसका बंदा है। तो जो अल्लाह का हुक्म है वो उस बंदे को मानना है, और ये है इबादत। हर हुक्म को मानना ये काम है बंदे का। तो हम अल्लाह के बंदे हैं, यानी हम नमाज पढ़ते वक्त भी अल्लाह के बंदे हैं, जब हम सो रहे होते हैं तब भी हम अल्लाह के बंदे होते हैं, जब हम खाना खा रहे होते हैं, सफ़र कर रहे होते हैं, कोई भी काम जो हम दिन भर कर रहे होते हैं, वो उस वक्त भी हम अल्लाह के बंदे होते हैं। तो फिर इबादत क्या है? बंदगी क्या है? बंदगी है कि अल्लाह के हर हुक्म को मानना। अगर अल्लाह ने किसी चीज़ को खाने से रोका है तो उससे रुक जाना, जिस वक्त पे जो काम करने का हुक्म दिया गया है उससे मानना, जिस कामों से रोका गया है उससे रुक जाना, ये सब कुछ इबादत है। अच्छा, मैं आपसे एक सीधा सवाल पूछती हूँ, हम खाना क्यों खाते हैं? इसका जवाब आप ये देंगे कि क्योंकि हमें भूख लगती है इसलिए हम खाना खाते हैं।
کھانا ہماری ضرورت ہے زندہ رہنے کے لیے اور وہ ہمیں طاقت دیتا ہے روزمرہ کے کام کرنے کے لیے. تو یہ ہے ایک عام آدمی کی سوچ. کوئی بھی ایک انسان یہی سوچے گا. لیکن اگر کوئی شخص یہ کہے کہ میں کھانا اس لیے کھاتا ہوں کیونکہ اللہ نے قرآن میں حکم دیا ہے کہ کھاؤ، کلو وشربو، کھاؤ اور پیو، تو یہ اللہ کا حکم ہے کہ کھاؤ اسی لیے میں کھانا کھا رہا ہوں، تو یہ کھانا کھانا بھی عبادت بن جاتی. تو جب اس نیت سے آپ کھانا کھاؤ گے تو کھانا کھانا بھی اجر و ثواب کا باعث بن جائے گا. یہ ہے اللہ کی رحمت کہ کھانا کھانا بھی عبادت بن جاتا ہے اور اللہ اس کا بھی اجر دیتا ہے. تو یہ ہے صحیح انٹینشن، صحیح نیت کا بینیفٹ. یعنی نیت اگر صحیح ہو تو وہ کام عبادت بن جاتا ہے. اور بھوک لگنا کیا ہے؟ بھوک لگنا صرف ایک سگنل ہے، ایک سائن ہے کہ اب وقت ہو گیا ہے کھانا کھانے کا. یعنی جو بندہ ہے اللہ کا وہ کھانا صرف اس لیے کھاتا ہے کہ اللہ نے حکم دیا ہے اسے کھانے کا، اور کب کھاتا ہے؟ جب اسے بھوک لگتی ہے. اسی طرح سے اگر میں آپ سے پوچھوں کہ آپ سوتے کیوں ہیں، آپ کہیں گے مجھے تھکان ہوتی ہے، مجھے نیند آنے لگتی ہے، مجھے آرام چاہیے ہوتا ہے اسی لیے میں تو سو جاتی ہوں. لیکن یہ سونا بھی عبادت بن سکتا ہے اگر آپ صحیح نیت سے سوئیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ قرآن مجید میں فرماتے ہیں کہ اور ہم نے تمہاری نیند کو تمہارے آرام کا ذریعہ بنایا ہے اور رات کو تمہارے لیے لباس بنایا ہے، پردہ بنایا ہے، اور دن کو روزی کمانے کا وقت بنایا ہے. تو اگر یہ نیت صحیح ہو کہ کیونکہ اللہ کا حکم ہے کہ سونے سے مجھے آرام ملے گا، تو اگر سونے کے پیچھے انسان یہ نیت کرے کہ سونے سے مجھے آرام ملے گا، میری تھکان دور ہو جائے گی اور میں بہتر طریقے سے اللہ کی عبادت کروں گی، یا سونے کی نیت یہ ہو کہ میں اٹھ کے اللہ کی عبادت کر سکوں، تو سونا بھی اجر و ثواب کا باعث بن جائے گا، یہ بھی عبادت بن جائے گی. تو انسان جو بھی کام کرے اپنی زندگی میں اگر اس کے پیچھے اس کی نیت صحیح ہے تو وہ کام عبادت بن جاتا ہے. جن چیزوں سے اللہ نے روکا ہے اس سے رک جائے تو وہ عبادت ہے. لیکن جو شخص اللہ کی غلامی کرنے سے انکار کر دیتا ہے، جو اللہ کا بندہ بننے سے انکار کر دیتا ہے، وہ بہت سی اور دوسری چیزوں کو اپنا معبود بنا لیتا ہے، اپنا الہ بنا لیتا ہے، اور بہت سی دوسری چیزوں کی وہ غلامی کرتا ہے. انشاءاللہ آگے ہم ان چیزوں کو بھی سمجھیں گے ڈیٹیل میں. اور ایسا شخص اپنے آپ کو آزاد سمجھ رہا ہوتا ہے اور وہ ہر وقت یہ سوچ رہا ہوتا ہے کہ مجھے کیا چاہیے، میں کیا چاہتا ہوں، اور اب مجھے یہ کرنے سے خوشی ملے گی، جو اسے کرنے سے خوشی ملتی ہے وہ کرتا ہے، چاہے اس میں اللہ کی نافرمانی ہو. لیکن جو شخص اللہ کا بندہ ہوتا ہے وہ ہر وقت یہ سوچتا ہے کہ اللہ مجھ سے کیا چاہتا ہے، کیا میرا یہ کام اللہ کو پسند ہے، کیا میں اللہ کے حکم کے مطابق زندگی گزار رہا ہوں. تو اس بات کو بہت گہرائی سے اچھے سے ہمارے دل و دماغ میں اتار لیتے ہیں اور سمجھ لیتے ہیں کہ جب اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ہم اللہ کے سوا کسی اور کی عبادت نہ کریں، تو کہنے کا مطلب یہ نہیں ہے صرف کہ ہم کسی اور کے سامنے سجدہ نہ کریں یا کسی اور کے لیے روزہ نہ کریں یا کسی اور کے لیے یعنی کسی اور چیز کی عبادت نہ کریں. اس سے مطلب صرف یہ نہیں ہے کہ جو ہم عبادت سمجھتے ہیں وہ ہم کسی اور کی طرف سے نہیں کرتے، بلکہ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ پوری زندگی اللہ کی اطاعت اور اس کی بندگی میں گزارنا. اور یہ ہے توحید کی روح. ولا اور نہ نشرکو، ہم شریک کریں بھی ساتھ اس کے، یعنی ساتھ اللہ کے، شیئن کسی چیز کو، کسی اور چیز کو اللہ کے ساتھ شریک نہ کریں. اللہ سبحانہ تعالیٰ یہاں فرماتے ہیں کہ کسی چیز کو اللہ کے برابر نہ رکھو، نہ کسی جن کو، نہ کسی فرشتے کو، نہ کسی انسان کو، نہ کسی نبی وسیع ولی، نہ کسی علم والے شخص کو، نہ کسی مذہبی رہنما کو، نہ کسی کائنات کی کسی مخلوق کو، نہ سورج کو، نہ چاند کو، نہ ستاروں کو، نہ بادلوں کو، نہ بارش کو، نہ پتھر کو، نہ سمندر کو، نہ درختوں کو، نہ پہاڑوں کو، نہ جانوروں کو، نہ پرندوں کو. کسی چیز کی عبادت نہ کرو، کسی کو اللہ کے برابر نہ ٹھہراؤ. کوئی چیز تمہیں فائدہ یا نقصان نہیں پہنچا سکتی جب تک اللہ نہ چاہے. تو سمجھے اس بات کو کہ یہاں اللہ نے صرف بتوں کی پوجا سے ہمیں نہیں روکا. ہمیں ہر وہ بات جس پر ہم یقین کرتے ہیں، جو کوئی بھی اللہ کی مخلوق ہے جس کے اوپر ہم سمجھتے ہیں کہ وہ ہمیں نقصان یا فائدہ پہنچا سکتی ہے، تو یہ بھی شرک ہے. یعنی اگر کوئی یہ سوچتا ہے کہ کالا دھاگا مجھے نظر سے بچاتا ہے، یا کوئی یہ سمجھتا ہے کہ ایک نیلی آنکھ ہے جو میں نے اپنے ہاتھوں میں یا گلے میں باندھ رکھی ہے یا گھر میں رکھ رکھی ہے تو وہ مجھے کسی طرح کی مصیبت یا بلا سے بچاتی ہے، یا کوئی ٹوٹا شیشہ ہے جو مجھے نقصان دے سکتا ہے، بدقسمتی لا سکتا ہے، یہ غلط سوچ ہے. کیونکہ ٹوٹا شیشہ آپ کو نقصان تب پہنچا سکتا ہے جب آپ کو اس سے لگ جائے، تو بہتر ہے کہ آپ اسے پھینک دو، گھر سے باہر نکال دو. لیکن اس کے اوپر یہ سوچنا کہ وہ بدقسمتی لاتا ہے، یا کالی بلی اگر رستہ کاٹ جاتی ہے تو مصیبت آتی ہے. کالی بلی ایک اللہ کی مخلوق ہے، وہ کوئی مصیبت نہیں لا سکتی آپ کی زندگی میں. جھاڑو رات کو مت لگاؤ، نہیں تو رزق چلا جاتا ہے.
جھاڑو کی پہنچ صرف دھول تک ہے، آپ کی رزق تک اس کی کوئی پہنچ نہیں ہے۔ رات کے وقت ناخن نہ کاٹو کیونکہ اس میں روزی میں برکت چلی جاتی ہے۔ رات کے وقت ناخن کاٹنے سے اس لیے روکا جاتا ہے کہ کہیں اندھیرے کی وجہ سے چوٹ نہ لگ جائے۔ نیل کٹر میں کیا طاقت ہے کہ وہ آپ کے رزق کو کنٹرول کر سکے، روزی کو کنٹرول کر سکے؟ کچھ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ جا نماز یا مسلح اگر کھلا چھوڑ دیا جاتا ہے تو اس پر جن آ کے نماز پڑھتے ہیں۔ اگر آ کے نماز پڑھتے تو پڑھنے دو انہیں۔ جا نماز کو سمیٹ کر رکھنے کا مقصد صرف ادب ہے کہ وہ جو چیز تھی جس استعمال کے لیے اسے لینا تھا اسے لے لیا ہے، اسے صحیح سلیقے سے صحیح جگہ پر رکھ دو بس۔ نیمبو مرچی کو دکان کے دروازے پر باندھ دو یا گھر کے دروازے پر باندھ دو تو اس سے نظر نہیں لگتی یا اور کوئی مصیبت ٹل جاتی ہے۔ نہ جانے کیسے کیسے اندھ وشواس اور کیسی کیسی باتوں پر ہم یقین کرتے ہیں۔ ہم دوسرے مذہب کے لوگوں کی برائیاں تو کرتے ہیں۔ ہم کہتے ہیں کہ اچھا کار میں اس مورتی کو رکھنے سے کیسے حفاظت ہو جاتی ہے، اچھا صلیب کا ایک سمبل بنا کر انسان اپنے ہاتھوں سے بناتا ہے اور اسے گلے میں لٹکا لیتا ہے تو پھر اس کی حفاظت کیسے ہو جاتی ہے اس چیز سے۔ لیکن مسلمان خود ایسی باتوں پر یقین کرتا ہے، خود ایسی چیزیں اپنے گلے میں پہنتا ہے، کار میں لٹکاتا ہے جس سے وہ سمجھتا ہے کہ اس کی حفاظت ہو رہی ہے۔ تو غور سے سنو، قرآن صرف ہمیں یہ نہیں سکھا رہا کہ اللہ کے سوا کسی اور کی عبادت نہ کرو، قرآن ہمیں یہ بھی سکھا رہا ہے کہ کسی اور چیز کو اللہ کے ساتھ شریک نہ کرو، شیئن کسی بھی چیز کو، اللہ کے سوا کسی چیز کو غیبی طاقت، ان سین پاور مت سمجھو۔ تو جس بات کا دین میں کوئی ثبوت نہیں ہے اس کو اپنا عقیدہ بنا لینا، اس سے امید یا خوف رکھنا یہ درست نہیں ہے۔ لا نشرک بہ شیئا ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ ہماری امید، ہمارا خوف، ہمارا توکل، ہمارا یقین، ہماری محبت، ہماری اطاعت، ہماری امید، ہمارا ڈر صرف اللہ سے ہے۔ ہمارے اوپر اتھارٹی صرف اللہ کی ہے بس، اور کسی چیز کی نہیں۔ تو ہم نے عبادت کا مطلب سمجھا کہ عبادت کیا ہوتی ہے، اور ایک اور بات جو عبادت میں شامل ہے وہ یہ ہے کہ آپ کس چیز کو سب سے زیادہ اہمیت دیتے ہو۔ اور اس بات پر میں آپ کو بتاؤں گی کہ کچھ لوگوں نے پیسوں کو، ٹیکنالوجی کو، گیمز کو، موویز کو، انٹرٹینمنٹ کو، بڑا گھر، بڑی گاڑی، سوشل میڈیا، دنیا کے سامان کو اتنی اہمیت دی ہے جتنی کہ انہیں اللہ کو دینی چاہیے۔ ایسے لوگوں کا زیادہ تر وقت، ان کی سوچ، ان کی انرجی، ان کی فکر، سب کچھ یہی چیزیں ہیں۔ ایسے لوگ خوشی انہی چیزوں سے چاہتے ہیں، کامیابی انہی چیزوں میں ڈھونڈتے ہیں، اور ان چیزوں کو حاصل کرنے کے لیے حلال حرام کی حدیں بھی توڑ دیں گے، اپنی نمازیں بھی چھوڑ دیں گے، روزے بھی چھوڑ دیں گے، اپنی عبادتیں جو ظاہری طور پر ہوتی ہیں اسے بھی چھوڑ دیں گے۔ ان کی زندگی میں یہ سب سے زیادہ بڑی پرائرٹی ہے، پیسہ، ٹیکنالوجی، کوئی عہدہ، کوئی سٹیٹس، کوئی رتبہ، کوئی پوزیشن، کچھ بھی۔ تو توحید کا جو اصل مقصد ہے وہ ہے اللہ کو اپنی زندگی کا مرکز بنانا، یعنی دنیا کی جو ساری نعمتیں ہیں، جو فائدے اللہ نے ہمارے لیے اس دنیا میں رکھے ہیں ان سے فائدہ تو اٹھانا ہے، لیکن دل ان کا غلام نہیں بننا چاہیے۔ تو ہم میں سے ہر ایک کی سب سے بڑی فکر کیا ہونی چاہیے؟ یہ کہ میرا سب سے زیادہ وقت کن چیزوں میں گزرتا ہے، میری زندگی میں نے کن چیزوں کو سب سے زیادہ امپورٹنس دے رکھی ہے، کون سی چیزیں ہیں جو میرے دل میں بسی ہوئی ہیں، جن سے میں جدا ہوتی ہوں تو مجھے اچھا نہیں لگتا اور جن کے لیے میں جیتی ہوں۔ اور اگر اس سوال کا جواب اللہ اور اس کی ہدایت کے سوا کچھ اور ہے تو پھر ہمیں اپنے دل پر کام کرنا ہوگا، ہمیں کوشش کرنی ہوگی کہ نہیں، کیونکہ یہ زندگی تو ختم ہو جانے والی ہے، جو باقی رہنے والی ہے وہ اگلی زندگی ہے جو اس موت کے بعد آئے گی، اس کے لیے ہمیں کوشش کرنی ہے، کیونکہ اس زندگی کے سارے اعمال کا ہمیں حساب دینا ہوگا، ہمیں اللہ کے سامنے جواب دینے ہوں گے۔ یا اللہ تو ہمارے حساب کتاب کو آسان کرنا، ہماری غلطیوں کو درگزر کرنا، ہمارے نیک اعمال کا اجر و ثواب دینا۔ یا اللہ تو ہمیں جہنم کی آگ سے محفوظ کرنا اور ہمیں جنت میں داخل کر دینا۔ یا اللہ تو ہم سے راضی ہو جا اور ہمیں اپنا دیدار نصیب کرنا، آمین یا رب۔ اور بات یہاں پر ختم نہیں ہوئی ہے، آگے فرمایا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ولا اور نہ یتخذا بنائیں بعدنا بعض ہمارے بعدن بعض کو اربابن رب من دون اللہ سوائے اللہ کے۔ ہم میں سے کچھ لوگ کچھ دوسرے لوگوں کو اللہ کے سوا آخری اتھارٹی نہ بنا لیں۔ یہود نے کیا کیا تھا؟ یہود اپنے علماء کو، اپنے ریبائز کو اللہ کے برابر کا درجہ دیتے تھے۔ کس طرح کہ وہ ان کی عبادت تو نہیں کرتے تھے لیکن ان کے کہے ہوئے ہر حکم کو اللہ کا حکم سمجھتے تھے،
ان کی حلال کی ہوئی چیزوں کو حلال قرار دیتے تھے، ان کے حرام کی ہوئی چیزوں کو حرام قرار دیتے تھے. کسی بھی واقعے میں، کسی بھی سچویشن میں جو سولوشن اور جو بھی بات، جو بھی فیصلہ یا جو بھی عمل کا حکم ان کے ریبائز دیتے تھے وہ اسے مانتے تھے اس طرح جیسے کہ وہ اللہ کا حکم مان رہے ہیں. اور یہ بھی اللہ کے ساتھ رب بنانا ہے. ایک حدیث میں آتا ہے عدی ابن حاتم جو ایک کرسچن تھے، جو اسلام قبول کر مسلمان بن گئے تھے، انہوں نے جب سورہ توبہ کی ایک آیت پڑھی، آیت نمبر 31، جس میں کہا گیا کہ انہوں نے اپنے علماء کو، اپنے ریبائز کو اللہ کے سوا الہ بنا رکھا ہے، رب بنا دیا ہے. تو اس پر انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہم تو ان کی عبادت نہیں کرتے. اس پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کیا ایسا نہیں ہے کہ جب وہ کسی چیز کو حلال قرار دیتے ہیں تو تم اسے حلال مان لیتے ہو، اور جس چیز کو حرام قرار دیتے ہیں تم انہیں حرام مان لیتے ہو؟ انہوں نے کہا، ہاں جی ہاں، ہم ایسا تو کرتے ہیں. اس پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، تو بس یہی ان کی عبادت کرنا ہے، یہی ان کو رب بنانا ہے. اور اب آپ دیکھیں، یہ صرف اس وقت کے نصارہ اور یہود کا مسئلہ نہیں تھا، یہ آج کے مسلمان کا مسئلہ ہے. کسی ایک شخص کو، کسی ایک ریلیجس لیڈر کو، کسی رہنما کو، کسی ایک بندے کو اپنا بڑا مان لیا جاتا ہے. اور ایسے بہت سے فرقے ہیں مسلمانوں میں بھی، شاید آپ نے بھی ان کے بارے میں سنا ہو کہ وہ کہتے ہیں کہ اگر ہمارے ریلیجس لیڈر نے یہ کہا ہے تو یہ سچ ہے. اور ان کے ریلیجس لیڈرز نے زکوٰۃ کے احکام کو بدل دیا ہے، نماز کے احکاموں کو بدل دیا ہے، نماز کے اندر کچھ ایکسٹرا ایڈیشنز کر دیے ہیں، کچھ سبٹریکشنز کر دیے ہیں، اس کو وہ اسی طرح سے فالو کرتے ہیں. زکوٰۃ کو، صدقے کو، قرض حسنات کو، قرآن کے سارے احکام کو اپنے مطابق بدل دیا ہے، اور لوگ اسے مانتے ہیں، ان کے ہاتھ چومتے ہیں، ان کے پیر چومتے ہیں، ان کو رب کا درجہ دے دیا ہے. یہاں تک کہ کچھ ایسے فرقے بھی ہیں جن میں ایسے لوگوں کو اتنا بڑا درجہ دے دیا ہے کہ وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم جنت اور جہنم کا فیصلہ کریں گے، ہم بتائیں گے کہ کون جنت میں جائے گا. تو یہ سب کچھ کرنا بھی عبادت کرنا ہے اور اللہ کے سوا کسی اور کو رب بنا لینا ہے. آپ دیکھیں، یہود اپنے علماء کی بات کو اللہ کے حکم کے برابر اس لیے بھی سمجھتے تھے کیونکہ ان کے پاس اصل کتاب کا ایکسس نہیں تھا. ان کے علماء کی ذمہ داری تھی کہ وہ کتاب کا علم لوگوں تک پہنچائیں، صحیح بات لوگوں تک پہنچائیں. اور اسی وجہ سے اللہ بار بار قرآن مجید میں جب کہتے ہیں اہل کتاب، تو وہ عام لوگوں کو خطاب نہیں کرتے بلکہ ان کے ریلیجس لیڈرز کو خطاب کرتے ہیں، کیونکہ عام لوگوں کے پاس تو تورات اور انجیل کا ایکسس نہیں تھا. لیکن جو ان کے ریلیجس لیڈر تھے، جو ذمہ دار لوگ تھے، جن کا فرض تھا کہ وہ بات کو صحیح طور پر لوگوں تک پہنچائے، انہوں نے تبدیلیاں کر دی تھی، تو ان پر اللہ الزام لگاتے ہیں. لیکن ہم مسلمانوں کے کیس میں ایسا نہیں ہے. ہمارے لیے قرآن ایک اوپن سورس ہے. جب قرآن نازل ہو رہا تھا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد وہاں موجود ہر ایک صحابی تک وہ پہنچتا تھا، ہر ایک صحابی اسے ایز اٹ از سنتا تھا. بہت سے صحابیوں نے اسے حفظ کیا تھا، بہت سے اسے لکھ رہے تھے، اور آج ہمارے پاس بھی پوری طرح سے اس کا ایکسس ہے. ہم قرآن کا ٹرانسلیشن بھی پڑھ سکتے ہیں، اس کی تفسیر بھی پڑھ سکتے ہیں، بہت سارے سورسز اویلیبل ہیں جس سے ہم قرآن کا صحیح علم حاصل کر سکتے ہیں. ہمیں کوئی بیوقوف نہیں بنا سکتا. ہماری ذمہ داری خود اپنی ہے، ہمارے رہنماؤں کی نہیں ہے، ریلیجس لیڈرز کی نہیں ہے. بلیم صرف انہیں نہیں کیا جائے گا، ہمیں بھی کیا جائے گا. کیوں؟ کیونکہ ہمارے پاس تو ایکسس ہے. ہم تو جان سکتے تھے کہ سچ کیا ہے اور غلط کیا ہے، لیکن پھر بھی ہم نے جاننا پسند نہیں کیا بلکہ اندھے ہو کر انہیں فالو کرنا پسند کیا. اور پھر وہ لوگ جنہیں اتنے بڑے بڑے عہدے دیے گئے ہیں مسلمانوں میں سے، جنہیں بڑا مقام دیا گیا ہے، جن کے ہاتھ اور پیر لوگ چومتے ہیں، جن کے سامنے سجدہ تک کر لیتے ہیں، ایسے لوگ قرآن کو پڑھنے سے روکتے ہیں کیونکہ انہیں پتا ہے کہ اگر قرآن کا صحیح علم لوگوں تک پہنچ جائے گا تو پھر ہماری بات کون مانے گا. تو آپ دیکھیں، مسلمانوں کی حالت تو پہلے سے گئی گزری ہے. پہلے سے قرآن کا علم نہیں ہے. پہلے سے دنیا کے سارے لوگ جس طرح سے بھی مسلمانوں کو اور اسلام کو بلیم کرتے ہیں، ہم چپ ہو کر سن لیتے ہیں. کیوں؟ کیونکہ ہمارے پاس علم ہی نہیں ہے. اور اوپر سے جب یہ ریلیجس لیڈرز اور زیادہ ریسٹرکشنز لگاتے ہیں کہ قرآن کا علم حاصل مت کرو، ہم جو بتا رہے ہیں بس وہی قرآن ہے، وہی اللہ کا حکم ہے، تو ہم اپنی کتاب سے اور زیادہ دور ہوتے جا رہے ہیں. ہم جہالت کی طرف جا رہے ہیں اور ہم اپنی ہی دنیا اور آخرت کا نقصان کر رہے ہیں. ہماری نجات کسی شخصیت سے یا کسی کے نام سے یا کسی گروپ سے جڑنے سے نہیں ہوگی. ہماری نجات ہوگی اللہ کی ہدایت سے جڑنے سے. اگر ہم اپنی نسلوں کی حفاظت چاہتے ہیں، اگر ہم چاہتے ہیں کہ
हमारी नस्लों को कोई बेवकूफ़ ना बना सके, हमसे आगे आने वाली जनरेशन्स तक इस्लाम महफूज रहे, तो हमें उन्हें भी कुरान सिखाना होगा, उनका ताल्लुक कुरान से मजबूत करना होगा, वरना कोई चीज़ उन्हें ज़वाल से नहीं बचा सकती, कोई उन्हें बिद्दतों से नहीं बचा सकता, कोई उन्हें गुनाहों से, कबीरा कबीरा बड़े बड़े गुनाहों में पड़े हुए हैं ऐसे लोग, बस इस बात पर भरोसा किए हुए हैं कि हमारे रिलीजियस लीडर्स हमें बचा लेंगे। फ़इन फिर अगर तवल्लौ वो मुंह फेर लें, फ़क़ूलू तो कह दो, इशहदू गवाह रहो, बि अन्ना कि बेशक हम मुस्लिमून फर्मा बरदार हैं। यानी इतनी सारी बातें समझाने के बाद, इतना कुछ बता देने के बाद भी अगर वो मुंह फेर लें, कहें कि नहीं हमें नहीं मानना, हम जो कर रहे हैं वही करेंगे, हम उसी में खुश हैं, तो क्या करो, तुम उनसे ये कहो कि ठीक है, लेकिन तुम गवाह रहो कि हम मुसलमान थे। मुस्लिम का मतलब होता है अल्लाह के सामने सर झुका देने वाला, अल्लाह के हुक्म को दिल से कबूल करने वाला, उसकी अथॉरिटी के आगे तस्लीम कर देने वाला। तो अगर वो लोग इन बातों को ना माने, तो तुम उनसे कहो कि ठीक है, लेकिन तुम हमारे लिए गवाह बन जाओ कि हम मुसलमान हैं, हमने अपने आप को अल्लाह के हवाले कर दिया है, हम मुस्लिम हैं, बस इस बात की तुम गवाह रहना। क्योंकि हर रसूल यही पैगाम लेकर आया, हर अंबिया ने तौहीद की दावत दी, हर नबी ने कहा कि हर नबी ने अल्लाह की तरफ बुलाया, और हर नबी ने सिर्फ अल्लाह की अथॉरिटी कबूल करने का हुक्म दिया। तो जब सारे नबियों ने एक ही बात कही, जब ईसा अलैहिस्सलाम ने भी वही कहा, मूसा अलैहिस्सलाम ने भी वही कहा, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी यही कहा, तो फिर अब हमारे दरमियान ये फ़र्क क्यों है? सारे मज़हब का कॉमन मैसेज क्या होता है? आप देखिए, कोई हिंदू भी होगा या कोई और किसी भी रिलीजन का इंसान होगा, वो ये कहेगा कि हाँ, अल्लाह की अथॉरिटी को तो मानेगा, कहेगा हाँ, एक इलाह है, एक माबूद है, एक ईश्वर है। सभी रिलीजन इस बात को मानते हैं, लेकिन फिर अल्लाह के साथ और दूसरी चीज़ों को शरीक कर देते हैं, और गलती यहाँ होती है। या अल्लाह तू हमें इस कुरान से जोड़ दे, इस कुरान की मोहब्बत हमारे दिलों में डाल दे, तेरे हुक्म पर अमल करने की तौफीक हमें अता कर। या अल्लाह तेरी सच्ची मोहब्बत और तेरी सच्ची इबादत की तौफीक अता कर। या अल्लाह हम सबको इस पैगाम को आगे पहुंचाने की तौफीक अता कर। या अल्लाह तू हमसे छोटी छोटी कोशिशों को कबूल कर ले, आमीन या रब। आयत नंबर 64 को हम पूरा एक बार देख लेते हैं। इस आयत में कहा जा रहा है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा जा रहा है कि आप इनसे कह दीजिए, ए अहले किताब, आओ एक ऐसी बात की तरफ जो हमारे और तुम्हारे दरमियान बराबर है, कि हम अल्लाह के सिवा किसी और की इबादत न करें, उसके साथ किसी को शरीक न ठहराएं, और हम में से कोई अल्लाह के सिवा एक दूसरे को रब न बना ले। फिर अगर वो मुंह फेर लें तो कह दीजिए, गवाह रहना कि हम तो सिर्फ अल्लाह के फरमाबरदार हैं, मुस्लिम हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, आज का लेसन यहाँ पे ख़त्म होता है। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंत नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। Dear brothers and sisters, if you found this video beneficial, please share with others and be part of Sadaqah Jariyah. Jazakumullahu khairan katheera. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.